अस्सलाम वालेकुम। एक मामू ही हमारा आसरा थे इस बड़ी दुनिया में। बीवी के इंतकाल के बाद उन्होंने दूसरी शादी न की। जो कमाकर लाते उसी से गुजारा होता। अम्मी ने कई बार कहा कि अब तुम अपना घर बसा लो, लेकिन उन्होंने सिर्फ अम्मी की बेवकी और मेरी यतीमी की खातिर इनकार कर दिया कि कहीं दूसरी बीवी हमें दरपदर न कर दे। उनकी औलाद न थी, मुझसे वो अपनी औलाद की तरह प्यार करते थे। माँ सिलाई करती रही, मैं स्कूल पढ़ती रही और दुख सुख के दिन जो तुम गुजरते रहे। मैट्रिक किया तो मामू ने ज़माने के डर से मुझे घर बिठा दिया। मेरा बड़ा दिल था कि आगे पढ़ूं, मगर उन्होंने न पढ़ने लिया। बोले, सारी उम्र तुम्हारी माँ ने मेहनत की है, क्या अब तुम भी नौकरी करोगी? मैं जल्द तुम्हें अच्छी जगह ब्याह दूंगा, जहाँ तुम ऐश से रहना। मैं तुमको इज्जत से रुखसत करूँगा, तब ही चैन से मर सकूँगा। यूँ माँ और मामा जी किसी अच्छे रिश्ते के इंतज़ार में रोज़ जीते और रोज़ मरते रहे, मगर वो दिन ना आया। अब मैं 30 साल की हो गई थी। मेरी उम्र तेज़ी से इन मनाजिल को तय करने लगी। जब लड़की मुस्तकबिल के सुनहरे ख्वाब देखते देखते थकने लगती है और सर में चांदी उतरने का डर होता है। माँ अब बूढ़ी हो गई थी और मामा जी को आंखों से कम नजर आने लगा था। ऐसे में उनके सामने दिन रात मेरे वजूद का पहाड़ रूह का बोझ बन गया था कि जिसकी तरफ से वो ना आंखें बंद कर सकते थे और न अपने हाथों से हटा सकते थे। गुर्बत हो तो रिश्ते भी मुश्किल से ही जुड़ते हैं। मेरी माँ मोहल्ले भर में अम्मा सिलाई वाली मशहूर थीं। मोहल्ले के खाते पीते लोगों की हम बराबरी न कर सकते थे, मगर मेरी नेक दिल और बोली बाली अम्मा हर बीबी के दुख सुख में काम आती रहती। उन्होंने अम्मा से रिश्ता लगाने को कहा, मगर अम्मा की बेटी पर किसी की नज़र न गई। जो उन्होंने अपने मुंह से कह भी दिया तो यही जवाब मिला, अल्लाह ने चाहा तो नसीब खुल जाएगा। रिश्ते तो आसमानों पर होते हैं, न जाने कौन से रिश्ते आसमानों पर होते होंगे। मेरी बिटिया के तो बाग न खुले। अम्मा मुँह ही मुँह में बड़बड़ाती रह जाती। वो अब मेरी फिक्र में सठियाने लगी थी। मामा जी हर मिलने वाले से मेरे रिश्ते के लिए तस्करा करते। दो चार ने आसरा भी दिया, मगर रिश्ता लेकर कोई न आया। हमारा घर भी क्या था, बस एक कोठिया थी, जिसका छप्पर भी टेन का था कि बरसात में जर बहता था। ऐसे घर की लड़की लेने कौन आएगा? मैंने तो अब ख्वाब देखने ही छोड़ दिए थे कि अम्मा अगर हर दम ब्याह के तस्करे न छेड़ती तो मेरे दिल में भी कभी शादी का अरमान अंगड़ाई न लेता। मामा जी पड़ोस की दुकान पे जाकर अखबार ज़रूर पढ़ते थे। एक दिन वो अखबार हाथ में ले आए और माँ से बोले, देख फरीदा, अब तक हम भी कितने गाफिल रहे। रोज़ ही अखबार पढ़ता हूँ, ये ख्याल कभी न आया कि ये कॉलम अपने काम का भी हो सकता है। माँ से मशवरा करके उन्होंने झटपट एक खत लिखा और पोस्ट कर आए। चंद दिनों में जवाब आ गया। उन्होंने फिर दूसरा खत अरसाल कर दिया। उसके जवाब में भी खत आया और फिर 2-4 दिनों बाद ही कुछ लोग हमारी कोठिया का पता पूछते हुए आ गए। ये लोग देखने से काफ़ी अमीर और खुशहाल लगते थे। माँ ने मामा से कह दिया कि ये हमारे जोड़ के नहीं हैं। मामू ने उनको ये कहकर चुप करवा दिया कि खुदा खुदा करके तो कोई आया ही और तुम ऐसी बातें ले बैठी हो। कुछ लोग सिर्फ शराफत और सीरत भी तो ढूंढते हैं, सब ही तो दौलत और जहेज नहीं देखते। अम्मा बेचारी खामोश हो गई। 2 हफ्ते गुजर गए। रोज़ मामू और माँ इंतज़ार करते कि हमारी लड़की को देख गए। वापस आने का कहा था, शायद लड़की पसंद नहीं आई या हमारे घर के हालात से मायूस हो गए जो अभी तक नहीं लौटे। अचानक एक दिन फिर ये लोग आ गए। 2 औरतें थी, पक्के सिन की और 2 फैशनेबल मर्द। एक तो वो लड़का जिसका रिश्ता करना चाह रहे थे, एक दूसरा उसका बड़ा भाई था जिसका रिश्ता लाए थे। वो खूबसूरत था, दूसरा भी अच्छी शक्ल का था।
मेरी माँ लड़का देखकर खुश हो गई कि खुशहाल है, लड़का हसीन और बरसरे रोजगार है, और हमें क्या चाहिए। ये लोग मिठाई साथ लाए थे और मंगनी की अंगूठी भी। औरतों ने मुझे अंगूठी पहना दी, अलबत्ता हम लड़के को अंगूठी न पहना सके। वो लोग कहने लगे कोई बात नहीं, आप बनवा कर रखें, मगर शादी की तारीख दे दें। माँ और मामा जी ने आइंदा शादी की तारीख तय करके बताने का वादा किया और उनको रुखसत कर दिया। मैं ये सारा तमाशा खुशी से देख रही थी। कभी सोचती माँ को क्या हो गया है, इन लोगों का खानदान पता है न, आगे पीछे देखा है कि कौन है क्या है। बस झटपट रिश्ता लेने पर राजी हो गई, महज खत व किताबत पर। फिर सोचती माँ भी हक बजानिब है, शादी तो जुआ है, देखभाल कर करो तब भी पता नहीं होता कि बेटी का नसीब क्या होगा। अगर किस्मत अच्छी हो तो बुरे भी अच्छे बन जाते हैं। मैंने इस बारे ज़्यादा सोचना छोड़ दिया। फिर सच बात तो ये है कि 34 साल उम्र हो रही थी। अब तो यही जी चाहता था कि एक बार दुल्हन तो बन जाऊं, फिर जो हो सो हो। वो दिन भी आ गया जब बारात दरवाजे पर आ पहुंची। मोहल्ले वाले हैरान कि सिलाई वाली खाला ने कहाँ से इतना अच्छा रिश्ता ढूंढ निकाला है। बारात में ज़्यादा लोग न थे, मगर लिबास और वज़ा के से अशे गनाने के लगते थे। बड़ी भी अच्छी लाए थे। माँ तो खुशी से फूली न समाती थी। मेरी ऐसी सहेलियाँ न थी जो ढोलक गीत गाती। बस निकाह हुआ और मामा जी ने दुआओं के साथ मुझे विदा कर दिया और मैं ब्याह कर कराची आ गई। कराची कोई दूर न था। एक बार माँ मेरे घर आई और एक बार मैं मैके गई। शहर में शोर ने एक फ्लैट किराए पर लिया हुआ था जिसमें थोड़ा सा सामान था। चंद दिन हम खुशो खुरम रहे। उन्होंने मुझे बताया मैं बैरून मुल्क मुलाजमत की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पैसे कम मिलते हैं, बाहर के मुल्कों में तनख्वाह ज़्यादा मिलती है। मेरे बड़े भाई बाहर हैं, वो हमारे वीज़े की कोशिश कर रहे हैं। जो ही काम हुआ हम चले जाएंगे। जल्द ही उनके भाई का खत आ गया और साथ वीज़ा भी। मैंने माँ को फ़ोन करवाया तो वो मिलने आ गई। मामा जी भी साथ आए, उनसे रुखसत ली। वो बेचारी क्या कहती, मजबूर थी। अब तो बेटी दूसरे के बस में थी। हम दुबई पहुंचे। बड़ी शानदार जगह थी, घर में हर चीज़ मौजूद थी। मैं तो जैसे ख्वाबों की दुनिया में पहुंच गई। 2 दिन तक यही समझती रही कि ख्वाब देख रही हूँ। तीसरे रोज़ शाम को शोहर ने कहा कपड़े बदलकर तैयार हो जाओ, एक दोस्त के घर चलना है। मैं तैयार हो गई, सबसे अच्छा वाला जोड़ा पहना, बन संवर कर हल्के फुल्के जेवर भी पहन लिए और सोचने लगी कि न जाने कैसे लोग होंगे, कहीं मुझे एजड ही न समझें। फिर ये ख्वाब यूँ टूटा कि वो जहाँ मुझे ले गए वो दोस्त का घर न था और मेरा शोर मेरा न था, क्योंकि शोहर इज़्ज़त के रखवाले होते हैं, अपनी इज़्ज़त व हुर्मत का व्यापार नहीं करते। और यहाँ तो काम ही उनका यही था। दोनों भाई शादी करके लाते और औरत को बाजार की जिन्स बना देते। दौलत कमाने का आरामदेह और आसान जरिया। उन्होंने पहले भी 2 शादियां की थी। इन औरतों से मेरी मुलाकात हुई। अब हम सबका नसीब एक और काम भी एक ही था। वो अपने दुखों से समझौता कर चुकी थी, क्योंकि वो भी मेरी तरह लावारिस थी। बाल कर ऐसे घराने फांसते हैं जो गरीब हो और जिनके पीछे कोई न हो। मिद्दत गुजर गई। इसी तरह जिस्म को बिकते और रूह को पामाल होते। फिर जैसे हर एहसास मिट गया और मजबूरी पाँव की जंजीर बन गई। यहाँ तक कि उम्र रसीदगी ने आ लिया। मैं उनके घर का किचन संभालने पर लगा दी गई। मेरी जगह वो और 2 लड़कियां ले आए थे। घर और वतन से दूर सिर्फ अपनों की यादें बाकी रह गई। सारे रिश्ते खाक हो गए, तमाम कश्तियाँ जल चुकी। लौट कर जाने के तमाम रिश्ते बंद हो गए। लौट कर जाती भी तो वहाँ कौन मिलता, जाने वाले तो इस जहाँ से गुजर चुके थे। इस उम्र में सिर्फ एक रोशनी की किरण पास थी, नमाज की पाबंदी। आधी रात को उठकर अल्लाह के हुजूर सजदे में गिरकर अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए दुआएं करती। गरचे अपनी मर्जी से इस राह को नहीं चुना था, फिर भी अल्लाह का खौफ था। इस रब से डर तो लगता था, न जाने हमारी बख्शिश होगी या नहीं।
مگر اس کی رحمتوں سے تو گناہگار سے گناہگار کو بھی مایوس نہ ہونا چاہیے۔ وہ معاف کرنے والا بڑا غفور الرحیم ہے۔ خود کو سمجھاتی اور امید کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا۔ کچھ عرصے بعد کیسر نے مجھے ایک مراکشی کے ہاتھ بیچ دیا۔ دونوں بھائیوں کی نئی بیویاں بازار جاتی، وہ مجھے بھی کبھی کبھار ہمراہ لے جاتی۔ ایک دن وہ ایک بڑے مال گئیں اور شاپنگ میں مصروف ہوئیں۔ میں ان کے ساتھ چلتے چلتے تھک گئی تو ایک جگہ پڑی کرسی پر بیٹھ گئی۔ ادھر سے ایک عورت گزر رہی تھی جس کا 4 سال کا بچہ دوڑتا ہوا میرے پاس آ گیا۔ وہ عورت بچے کو ادھر ادھر ڈھونڈنے لگی۔ میں نے اسے پریشان دیکھ کر اپنی طرف متوجہ کیا کہ تمہارا بچہ ادھر ہے۔ شکریہ خالہ جی، میرا لڑکا بہت شریر ہے، شکر ہے آپ نے اسے تھام لیا، ورنہ تو یہ اور آگے دوڑ جاتا۔ میرے میاں بل ادا کرنے میں مصروف تھے اور میں اس لڑکے کے پیچھے دوڑ نہیں سکتی تھی۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں بیٹی، میں دیکھ رہی تھی یہ کیسے بھاگا ہے۔ میرے سامنے آیا تو میں نے روک لیا تاکہ اور آگے نہ چلا جائے۔ وہ کہنے لگی آپ کون ہیں، کہاں رہتی ہیں؟ میں نے بتایا پاکستانی ہوں، ایک گھر میں ملازمت کرتی ہوں، ان کا کھانا وغیرہ پکاتی ہوں۔ کیا آپ وہاں خوش ہیں؟ ہرگز نہیں، مگر مجبوری ہے، واپس وطن نہیں جا سکتی۔ کیا آپ وطن واپس جانا چاہیں گی؟ وہاں اب میرا کوئی نہیں رہا، کس کے پاس جاؤں گی؟ آپ وہاں کون سے شہر میں رہتی تھی؟ حیدرآباد میں نے بتایا میں بھی وہاں کی رہنے والی ہوں۔ حیدرآباد میں کس جگہ رہتی تھی؟ غلط کیا بتاتی؟ میں نے علاقہ اور محلے کا بتایا تو وہ چونک پڑی اور کہنے لگی میں بھی وہاں کی رہنے والی ہوں، پھر تو آپ مجھے جانتی ہوں گی۔ نہیں بیٹی، تمہاری اور میری عمر میں بہت فرق ہے، میری شادی ہو گئی تو قسمت دبئی لے آئی تھی، تب تم شاید چھوٹی سی ہوگی۔ اس نے اصرار کیا اپنے والدین کا اتا پتہ بتائیے، میرا تو وطن آنا جانا رہتا ہے، آپ کو کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہاں میری ماں کا بس اتنا ہی پتہ ہے، بیٹی اماں سلائی والی۔ میں نے اسے ٹالنا چاہا کیونکہ مجھے ڈر تھا جن کے ساتھ آئی ہوں وہ شاپنگ کر کے بس آتی ہی ہوں گی۔ اماں سلائی والی، وہ چونک پڑی۔ اس کی آنکھوں میں چمک دیکھ کر میں سمجھ گئی یہ میرے گھرانے کو جانتی ہے۔ کہنے لگی اگر آپ دکھی ہیں تو میں آپ کو اپنے گھر لے جا سکتی ہوں، میرے 2 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، آپ میرا کچن سنبھال لینا، میں آپ کو ہر ماہ بہت اچھے پیسے دوں گی، تنخواہ مت سمجھنا، آپ ایک زندہ انسان ہیں، آپ کو بھی تو اچھی زندگی گزارنے کے لیے رقم چاہیے ہوگی۔ میں ضرور چھوٹی سی تھی مگر یاد ہے کہ اماں سلائی والے ہمارے گھر آتی تھیں۔ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، میں تو کب کی اس دوزخ سے نکلنا چاہتی تھی، جوانی ختم ہونے کو تھی اور 1.5 عمری میں مجھے بیاہ کر لانے والے نام نہاد چور کو جب میری ضرورت نہ رہی تو اس نے جس شخص سے ہاتھ بھیجا وہ ایک مراکشی تھا اور اس نے مجھے اپنی گھریلو ملازمہ کے طور پر خریدا تھا۔ میں تو ان کی زبان بھی نہیں جانتی تھی۔ میں نے اس بچی کو بتایا بیٹی تم مجھے ایسے نہیں لے جا سکتی، البتہ میرے مالک سے تمہارا شوہر بات کر لے تو وہ مجھے تم لوگوں کے حوالے کر سکتا ہے، ہو سکتا ہے ویسے ہی اجازت دے دے تمہارا ساتھ جانے کی، نہیں تو جتنے میں خریدا ہے اس سے زیادہ دام دے دو تو بھی مجھے لے جا سکتی ہو۔ اس محلے دار لڑکی کا نام شازیہ تھا۔ اس نے اسی وقت اپنے شوہر سے بات کی۔ میں نے ان کو دونوں مراکشی بھائیوں کا نمبر بتا دیا جنہوں نے مجھے خریدا تھا۔ ان لوگوں نے اس سے بات کی جس کی بیوی مجھ سے خوش نہ تھی کیونکہ مجھے مراکشی کھانے بنانے نہیں آتے تھے۔ وہ آدمی مجھے فروخت کرنے پر راضی ہو گیا اور میری خیر خواہ نے مجھے ان لوگوں سے خرید لیا۔ شازیہ مجھے گھر لے آئی۔ اس نے بتایا کہ تمہاری ماں زندہ ہے۔ کچھ عرصہ قبل جب میں پاکستان گئی تھی میں نے اپنی بڑی بہن سے سنا کہ اماں سلائی والے کے بھائی جب سے بیمار ہوئے ہیں وہ دکھی رہنے لگی تھی، پہلے ہی بیٹی کے غم میں بیمار رہتی تھی مگر بیچاری سلائی کر کے گزارا چلا رہی تھی۔ وقت نے بوڑھا تو کرنا ہوتا ہے، وہ بھی بوڑھی ہو گئی اور محنت کرنے کے قابل نہ رہی تو اس کے دیور کے پوتے اسے لے گئے ہیں۔ حیدرآباد میں کہاں ہیں یہ نہیں معلوم مگر ان کے شوہر کا مکان ابھی بھی خالی پڑا ہے، اس پر تالا لگا ہوا ہے۔ تم کہو تو میں اپنے بھائی سے کہہ کر پتہ کروا دوں گی کہ تمہاری والدہ کہاں ہے، زندہ ہے یا اللہ کی رضا سے
خالق کے پاس چلی گئی ہیں۔ شازیہ بات کر رہی تھی اور آنسو میری آنکھوں سے رواں تھے۔ کیسر نے تو مجھے کہا تھا کہ تمہاری ماما اور ماں مر چکے ہیں۔ خدا کرے میری ماں زندہ ہو اور میں آخری بار اس کو دیکھ سکوں۔ دل سے دعا کی تھی۔ کچھ باتیں انہونی ہوتی ہیں مگر ہو جاتی ہیں۔ میں نے شازیہ کو کیسر کے بارے میں بس اسی قدر بتایا کہ اس نے اور شادی کر لی تو مجھے طلاق دے کر اس مراکشی خاندان کے حوالے کر دیا تھا، کیونکہ یہی اس کی نئی بیوی کی مرضی تھی کہ میں وہاں نہ رہوں۔ میں 5 سال تک مراکشی خاندان کے ساتھ رہی۔ ان کی تھوڑی تھوڑی بات سمجھتی تھی لیکن وہ میری بات سمجھ لیتے تھے۔ خیر جب شازیہ اور اس کے شوہر پاکستان جانے لگے میں بھی ان کے ساتھ آ گئی۔ شازیہ میکے گئی تو میں نے اپنا محلہ دیکھا جہاں میں نے بچپن گزارا تھا، اپنا گھر دیکھا جو پہلے جھونپڑی نما تھا، پھر ماما نے رفتہ رفتہ اس کو ایک مکان کی شکل دے دی۔ اسی گھر میں ہی تو میں نے جنم لیا تھا۔ شازیہ کے بھائی نے کسی صورت اماں سلائی والی کو تلاش کر لیا مکان کی دیکھ بھال کے لیے۔ ایک دن وہ شخص آیا جس نے تالا لگایا تھا۔ وہ والد کا وہی رشتہ دار تھا جو میری والدہ کو لے گیا تھا، کیونکہ میرے بعد یہی میرے والد کے نزدیکی رشتہ دار تھے اور وراثت میں حق جان کر اب ہمارے مکان کی دیکھ بھال کر رہے تھے۔ مجھے مکان سے نہیں ماں سے غرض تھی اور میرے لیے خوشی کی بات یہ تھی کہ میری ماں زندہ تھی، میں ان سے مل سکتی تھی۔ میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش اور دلی دعا قبول ہو گئی تھی۔ میرے والد کے اس رشتہ دار کا نام جلیل تھا۔ اس نے بتایا کہ ایک پڑوسی اس وقت ہم سے رابطہ کیا جب آپ کی والدہ بہت علیل اور اکیلی تھی۔ ان کی دیکھ بھال کرنے والا اور ان کو کھانا تک دینے والا کوئی نہ تھا۔ لہٰذا میرے والد اور والدہ نے کہا کہ اب تک ہم نے چچی کی خبر گیری نہیں کی کہ ان کے بھائی اور بیٹی موجود تھے۔ اب ہمارا فرض بنتا ہے آخری عمر کے حصے میں جب وہ تنہا رہ گئی ہیں۔ جلیل نے بتایا بہن آپ کی ماں ہمارے پاس ہے لیکن وہ بہت نحیف ہو گئی ہیں اور چلنے پھرنے سے تقریباً معذور ہیں۔ میری والدہ اور بہن ان کا ہاتھ پکڑ کر واش روم تک لے جاتی ہیں۔ جلیل بھائی کے ذریعے میں والدہ سے ملی تو انہوں نے اپنے گھر میں واپس آنے کی خواہش ظاہر کی کیونکہ وہ اب میرے ساتھ اور میں ان کے ساتھ رہنا چاہتی تھی۔ تب ہی شازیہ نے مجھے میری والدہ کے پاس چھوڑ دیا۔ بے شک میری ماں تھوڑے دن اور زندہ رہیں مگر یہ دن بھی میرے اور میری ماں کے لیے انمول تھے۔ خدا نے مجھے ملایا۔ آخری دنوں میں مجھے ان کی خدمت کا موقع دیا۔ میں نے ان کو اپنی گزری ہوئی زندگی کے تاریک دنوں کے بارے میں کچھ نہ بتایا کیونکہ میں انہیں دکھ نہ دینا چاہتی تھی۔ ان کے انتقال کے بعد میں نے جلیل بھائی سے درخواست کی کہ مجھے اپنے والد کے گھر میں رہنے دیں۔ میری کوئی اولاد نہیں ہے۔ میں نے ان سے وعدہ کیا کہ میں یہ گھر ان کے نام لکھ دوں گی۔ وہ بولے بہن تم اپنی خوشی سے والد کے گھر رہنا چاہتی ہو بے شک رہو، مگر اکیلی کیسے رہو گی؟ آپا شازیہ کے والد اور بھائی کا گھر سامنے ہی تھا، میں ان کے سارے رہ سکتی تھی۔ جلیل بھائی کو میں نے مکان کی وراثت کا مختار نامہ دے دیا۔ وہ میرے لیے بھائیوں جیسے تھے، رشتے کے ہی نہیں سگے بھائی کی طرح انہوں نے میرا خیال رکھا اور مجھے ہر ماہ خرچے کے لیے معقول رقم بھی دیتے۔ شازیہ آپا کے شوہر کی ملازمت کا کانٹریکٹ ختم ہو گیا تو یہ لوگ بھی اپنے وطن لوٹ آ گئے۔ آپا نے اپنے والدین کے نزدیک گھر خرید لیا تو ان کی محبت سے اور بھی سہارا مل گیا۔ محلے والے بھی میرا خیال رکھنے لگے، لیکن جب وہ یہ سوال پوچھتے کہ تم آخر کہاں چلی گئی تھی، میکے دوبارہ کیوں نہیں لوٹی، کہ تمہاری ماں تمہاری جدائی سے بدحال رہتی تھی، تب میں اس سوال کا ان کو کوئی جواب نہیں دے سکتی۔ شازیہ نے البتہ سب کو یہ بات بتا دی تھی کہ جس کیسر نامی شخص سے فریدہ آپا کی شادی ہو گئی تھی وہ دھوکے باز نکلا اور اس نے مراکش لے جا کر آپا کو فروخت کر دیا۔ جب خریدنے والے دبئی آئے تو یہ بھی ان کے ساتھ دبئی آ گئی اور مجھے مل گئیں۔ یوں یہ لوٹ کر یہاں آ پائی ہیں۔ محلے والوں نے ان کی بات کا یقین کر لیا اور یوں میں زندگی کے باقی دن شازیہ کے پاس گزار رہی ہوں۔ اللہ تعالیٰ اس جیسی ہمدرد اور نیک بیٹی سب کو دے۔ میں جب تک زندہ رہوں گی ان کے لیے اور ان کے بچوں کے لیے دعا گو رہوں گی۔